أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد، اور دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، اور تو شاہد و عالم کا غدا ہے کہ نہیں ہے، فطرت میں تیری ذوق وفا ہے کہ نہیں ہے، یہ چادر تطہیر ہے زہرا کا قصیدہ، ہر بیٹی کے سر پہ یہ ریت ہے کہ نہیں ہے، گھر گھر میں سجی رہتی ہے سرکار کی محفل، قرآن بھی آقا کی سنا ہے کہ نہیں ہے، قرآن بھی آقا کی سنا ہے کہ نہیں ہے، گھر گھر میں سجی رہتی ہے سرکار کی محفل، قرآن بھی آقا کی سنا ہے کہ نہیں ہے. ناظرین، الحمدللہ ثم الحمدللہ. انشاءاللہ تعالی سب سے پہلے قاری صاحب اللہ رب العزت کی لارہ بے عیب کتاب کی تلاوت فرمائیں گے، پھر انشاءاللہ تعالی آپ سے نعت پاک سنیں گے، پھر انشاءاللہ تعالی جو جو آپ کا ناظرین کے ہمیں میسیج آیا انشاءاللہ اسی حوالے سے آپ سے سوال و جواب بھی ہوں گے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دیوان نظر آیا، قرآن تیری نعت کا دیوان نظر آیا، تیری صورت و سیرت کا عنوان نظر آیا، مزاج ہے آنکھیں تو وہ شمش ہے رخ ناصر، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا، قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. جی قاری صاحب، نعت پاک، کیونکہ ہمارا ایمان ہے جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، یا رسول اللہ اپنے خرید کر ہمیں انمول کر دیا. نعت پاک ہو جائے ماشاءاللہ. صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ. بہت
جی پیارا کلام ہے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا. آپ نے مدینہ پاک کی بھی یاد دلائی اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت عشق اور پیار کا جذبہ بھی عطا فرمایا اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی جائے تو پھر محبت کا ہمیں کیا درس ملتا ہے. انشاءاللہ اس کلام میں میں آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ کہ حضور آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے کا ہمیں کیا جذبہ ایمان اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کا کیا اجر عطا کرتا ہے. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہوں, ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہوں, ہر وقت تلے وہ کیسے جلے جو کے غلام مدنی ہو. اور اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے, اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے, قدموں میں تیرے سر ہو میری روح چلی ہو, قدموں میں تیرے سر ہو میری روح چلی ہو, شاہ بتہا سے یہی چیٹھی ملی ہو, دستے شاہ بتہا سے یہی چیٹھی ملی ہو, اور یا دے محمد کی میرے دل میں بسی ہو. ماشاءاللہ جزاک اللہ. آقا کا گدا ہوں, آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے, کیونکہ ہمارا ایمان ہے زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا, زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. میں نازا تو نہیں فن پر مگر ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے, جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے, اور ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے, سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے, بے دام ہی بک جاتے بازار نبی میں, بے دام ہی بک جاتے بازار نبی میں, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے, اس شان کے سودے میں.